أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. پچھلی مشق میں ہم نے دو زبر کے ساتھ حروف کو پڑھنا سیکھا تھا، آج ہم اس کو ملا کر پڑھیں گے. قاف پیش دال قد را زبر را قد را تا دو زبر تن قد را تن، یا پیش سین یس را دو زبر الف رن یس رن، حمدہ زبر آ جیم زبر جا آجا لام دو زیر لین آجالین قدرتن یسرن آجالین، جیم زبر ہا جہرا زبر را جہرا تا دو زبر تن جہراتن، جیم زبر ہا جہرا زبر را جہرا تا دو زبر تن جہراتن، زال دو زبر ذن، شین زبر شا ہا زبر الف ہا شہا دال زبر دا شہادا تا دو زبر تن شہادتن، شین زبر شا ہا زبر الف ہا شہا دال زبر دا شہادا تا دو زبر تن شہادتن، یہ بھی شہادتن ہے اور یہ بھی شہادتن ہے، یہ حروف کو الگ الگ لکھا گیا ہے اور اس میں اکٹھا لکھا گیا ہے. را دو زبر رن را دو زبر رن، قاف پیش دال قد را زبر را قد را تا دو زبر تن قد راتن، قاف پیش دال قد را زبر را تا دو زبر تن قد راتن، اس میں قدرتن کو الگ الگ لکھا گیا ہے حروف میں اور اس میں اکٹھا کر کے لکھا گیا ہے، یہ بھی شہادتن ہے اور یہ بھی شہادتن ہے، یہ قدرتن اور یہ قدرتن ہے. اسی طرح آپ مزید ویڈیوز ہماری دیکھتے رہیں اور حروف کی پریکٹس کرتے رہیں تو آپ انشاءاللہ اچھے طریقے سے حروف کی ادائیگی میں بھی کامیاب ہو سکیں گے اور تجوید کے ساتھ قرآن پاک کو بہتر انداز میں پڑھ سکیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.